You are listening FM 100 Pakistan. It's time for Deutsche Welle News Bulletin. Assalamu alaikum Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW ورلڈ نیوز کے ساتھ میں ہوں کشور مصطفیٰ. کابل. امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے افغان حکومتی اہلکاروں کے طالبان کے اعلی نمائندوں سے خفیہ مذاکرات کی تصدیق کر دی ہے. امریکی جنرل جان نکلسن نے کابل سے ایک ٹیلی فون کانفرنس میں بتایا کہ افغانستان کے ظاہری منظرنامے کے پیچھے مکالمت اور کافی زیادہ سفارتکاری جاری ہے. تاہم جنرل نکلسن نے واضح طور پر یہ نہیں بتایا کہ اس درے پردہ بات چیت میں کون کون شامل ہے. اس امریکی جنرل کے بقول اس مذاکراتی عمل کے آغاز سے قبل فریقین کے مابین ایک ابتدائی خفیہ ملاقات بھی ہوئی تھی جس کے بعد ہی اس بات چیت کو آگے بڑھانے کا موقع مل سکا ہے. لندن. دنیا کے نصف سے زیادہ بچوں کو محرومی یا پسماندگی کا سامنا ہے. بچوں کے تحفظ کی تنظیم سیو دا چلڈرن کی ایک تازہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ اس صورتحال میں تقریباً 1.2 ارب بچوں اور بچیوں کی زندگیاں داؤ پر لگی ہیں. اس تنظیم کے مطابق اس کی وجہ مسلح تنازعات، غربت اور خاص طور پر بچیوں کے ساتھ روا رکھا جانے والا ناروا سلوک ہے. کم عمری میں شادیاں، جبری مشقت اور ناقص خوراک نے بھی صورتحال کو خراب کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے. اس رپورٹ کے مطابق سب سے زیادہ متاثرہ بچے مغربی اور وسطی افریقی ممالک میں ہیں. دمشق. شامی صدر بشار الاسد نے امریکی حمایت یافتہ کرد جنگجوؤں کو نشانہ بنانے کی دھمکی دی ہے. اسد نے رشیا ٹوڈے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ان کی پہلی کوشش یہ ہوگی کہ سیرین ڈیموکریٹک فورس SDF سے مذاکرات کرتے ہوئے مسئلے کو حل کیا جائے. ان کے بقول تاہم دوسری صورت میں SDF سے علاقے واپس لینے کے لیے طاقت کا استعمال کیا جائے گا. کرد جنگجوؤں پر مشتمل SDF کے زیر قبضہ شمالی شام کے کئی علاقے ہیں. ساتھ ہی اسد نے امریکہ سے فوری طور پر شام سے نکل کا مطالبہ کیا ہے. یہ ڈوائچے ویلے کا نیوز بولٹن ہے. جنیوا. آج جمعرات کو دنیا بھر میں انسداد تمباکو نوشی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اس موقع پر عالمی ادارے صحت WHO نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ سگریٹ پینے والوں میں دل کی بیماریوں اور فالج کے واقعات بڑھ رہے ہیں. اس تنظیم کے مطابق ہر سال اس مضر صحت عادت کی وجہ سے 7 ملین سے زائد انسان موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. ان میں وہ لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جو خود تمباکو نوشی نہیں کرتے بلکہ صرف سگریٹ پینے والوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں. WHO کے مطابق بہت سے لوگوں کو ابھی تک یہ علم ہی نہیں کہ تمباکو نوشی سرطان اور کئی دیگر مہلک بیماریوں کا سبب بنتی ہے. نئی دہلی. جنوبی بھارتی ریاست کیرالا میں نیپا وائرس کے نئے کیسز کے علاوہ مزید 2 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ہو گئی ہے. کیرالا میں صحت عامہ کے نگراں اہلکار ویجے شری نے بتایا کہ ہلاک ہونے والوں میں ایک 55 سالہ مدھو سدھانن اور دوسرا اکھل نامی ایک 28 سالہ شہری تھا. ان دونوں کو نیپا وائرس اسی ضلع کے ایک میڈیکل کالج سے لگا تھا. کیرالا میں اس وائرس کا شکار ہونے والے افراد کی مصدقہ تعداد 17 بنتی ہے جن میں سے 15 ہلاک ہو چکے ہیں. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ وائرس چمگادڑوں کی مدد سے پھیلتا ہے. روم. اٹلی میں حکومت سازی کے لیے عوامیت پسندوں کی 5-star موومنٹ نے ایک نئی تجویز پیش کر دی ہے. اس تحریک کے سربراہ لویجی دیمایو نے کہا ہے کہ نگراں حکومت کے قیام کو روکنے کی خاطر ان کی تحریک اور ان کا حلیف دائیں بازو کا سیاسی اتحاد متنازع سیاستدان پاولو ساونا کے بجائے کسی اور کو وزیر اقتصادیات بنانے پر تیار ہے. ملکی صدر سرجیو ماتاریلا نے ساونا کا نام مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ یورو زون سے نکلنے کی بات کرنے والے کسی شخص کو ملکی کابینہ میں قبول نہیں کر سکتے. واشنگٹن. امریکی اور یورپی یونین کے مابین تجارتی تنازع میں مہازارائی کے آثار نمایاں طور پر دکھائی دے رہے ہیں. جریدے وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق قوی امکان ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج جمعرات کو یورپی یونین سے درآمد کی جانے والی فولاد اور ایلومینیم کی مصنوعات پر اضافی محصولات عائد کرنے کا اعلان کر دیں گے. اس سلسلے میں یورپ کو حاصل استثناء کی مدت کل جمعے کو ختم ہو رہی ہے. مزید خبروں کے لیے DW.com/Urdu. You were listening to DW News on FM 100 Pakistan.